السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن قرآن جے جس کے اندر ہماری قرآن پاک کی ویڈیو اسلامک ویڈیو دینی اسلامک ویڈیو اپلوڈ کی جاتی ہے اور آپ اس کو الحمدللہ بہت ہی زیادہ اہمیت دیتے ہیں. دنیا کے اندر جتنے فنون جتنے فن جتنی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں سب سے اہم اور افضل کتاب قرآن پاک ہے جس کی ویڈیو اس چینل کے اندر اپلوڈ ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ بہت سارے لوگ اس کو دلچسپی سے لیتے ہیں, شوق سے پڑھتے ہیں, شوق سے سنتے ہیں اور شوق سے دیکھتے ہیں. بہت سارے لوگ شروع سے لے کر آخر تک ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں اور فائدہ تب ہی ہوتا ہے کہ جس کو شروع سے لے کر آخر تک, جیسے ہم کہتے ہیں کوئی کہانی ہے اس کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھا جائے, اس کو آخر تک پڑھا جائے, پھر اس کہانی کی سمجھ آتی ہے. لیکن یہ تو اصل ہے, یہ تو حقیقت ہے, یہ تو قرآن پاک صحیح کتاب ہے, اصل کتاب ہے جو دنیا اور آخرت کے اندر کام آنے والی ہے. اور ایسے ہی ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھا کریں. اس کے اندر بہت ساری باتیں بتائی جاتی ہیں, تجوید کی, تلفظ, قرآن پاک. اور یہ قرآن پاک اصل کتاب ہے, اگر اسی کو بندہ صحیح نہ پڑھ سکا تو ہمارے لیے بلکہ بدبختی ہے, تو ہمارے لیے یہ ٹھیک نہیں ہے. تو قرآن پاک کو صحیح پڑھنا, قرآن پاک کے لیے تھوڑا سا وقت نکال لیں. یہ 5, 7, 8, 10 منٹ کی ویڈیو ہوتی ہے, اس کو اچھی طرح دیکھیں, شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں اور کوشش کیا کریں کہ نیکی کے اندر آپ کا حصہ پڑ جائے. اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیا کریں, آگے کسی بھائی کو, دوست کو, رشتہ دار کو, واٹس ایپ کے اندر گروپ ہیں, گروپوں کے اندر شیئر کر دیں تاکہ لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہو. اور چلتے ہیں, ویڈیو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں, پھر چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الحمد للہ ہماری کافی صورتیں ہو گئی ہیں, تو امید ہے کہ اب آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ آ بھی گئی ہوں گی اور آ رہی ہوں گی. غنہ, مد اور لفظوں کو باریک پڑھنا, لفظوں کو موٹا کر کے پڑھنا, کہاں لفظ کون سا باریک ہوتا ہے کون سا موٹا ہوتا ہے. جیسے را ہوتا ہے, را کے اوپر زبر ہو پیش ہو تو وہ خود پر پڑھا جاتا ہے, موٹا پڑھا جاتا ہے. جب را ساکن ہو, را سے پہلے زیر ہو یا را کے نیچے زیر ہو تو یہ باریک پڑھا جاتا ہے. تو اس لیے بہت ساری چیزیں آپ کو ماشاءاللہ سمجھ آ رہی ہوں گی, مزید آہستہ آہستہ انشاءاللہ سمجھ آ جائیں گے. جب ہمارا آدھا پارا, ایک پاؤ, پورا پارا ہو جائے گا تو آپ کو کافی چیزیں سمجھ آ جائیں گی. تو اب میں مشق کے ساتھ پڑھتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعہ. قاف کو موٹا پڑھیں گے. قارعہ, یہاں را باریک ہے, را کے نیچے زیر ہے. مل قارعہ سیمی ہے. وما ادراک مل قارعہ. وما, ما پہ مد کریں گے, اد دال پہ قلقلہ کریں گے, ہلا کے پڑھیں گے, را کو پر پڑھیں گے, را کے اوپر کھڑا زبر ہے. مل قارعہ. مل قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے, را کو باریک پڑھیں گے.
یوم یکون نون نون مشدد ہے نون کے اوپر غنہ کریں گے جو الناس والی نون ہے اس کے اوپر غنہ کریں گے کل فراش را کو پر پڑھیں گے ایک الف لمبا بھی کریں گے کل فراش مب مب با پہ قلقلہ کریں گے مبثوث وَتَكُونُ الْجِبَالُ وَتَكُونُ الْجِبَالُ با کو ایک الف لمبا کرنا ہے کلعہ کلعہ جہاں میں یہ لفظ واضح کر دوں جہاں میں کہتا ہوں عین کو واضح کرنا ہے حمزہ کو واضح کرنا یہاں وہاں بہت سارے لوگ غلطی یہ کرتے ہیں کہ عین اور حمزہ کے اندر فرق نہیں کرتے کلعہ نلعہ اہ نہیں ہوتا بلکہ عین کو اچھی طرح نکالنا ہوتا ہے عین اور حمزہ ان دونوں کے اندر فرق بیان کرنا ہوتا ہے فرق کرنا ہوتا ہے کہ یہاں عین ہے یہاں حمزہ ہے اس لیے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عین کو واضح کر کے پڑھیں عین کو صحیح طرح پڑھیں عین کو حمزہ نہ بنائیں کل عہ نل من من نون پہ اخفا کریں گے من فوش فو فو کو فا واو زب فا فا واو پیش فو یہاں ایک الف لمبا کریں گے منفوش فاما اما پہ غنہ کریں گے میم مشدد ہے فاما من من یہاں اخفا کریں گے من ثاقلت ثا کو نرم پڑھیں گے قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے ثا کو ایسا نرم پڑھیں گے کہ نہ سین بنے نہ صاد بنے بلکہ ثاقلت ثاقلت بالکل سین سیٹی کی آواز نہیں آ رہی ثاقلت موازین ما وا وا واو کو ایک الف لمبا کریں گے زا کو سختی کے ساتھ پڑھیں گے اور ایک الف لمبا کریں گے موازین فَهُوَ فِي عِيشَ فَهُوَ فِي عِيشَ فی کو بھی ایک الف لمبا عیشہ کو بھی ایک الف لمبا اب یہاں یہ سمجھ لیں دیکھ لیں تا کے نیچے دو زیریں ہیں تنوین ہے اور اس سے آگے را آ گیا یہ قاعدہ ہے پورے قرآن پاک میں کہ جہاں بھی تنوین ہوگی اس کے بعد لام آئے گی یا را آئے گی اس تنوین پہ غنہ ہم نے نہیں کرنا چھ لفظ تو وہ ہیں حروف حلقی کے حمزہ ہا عین ہا غین خا یہ چھ الفاظ جب بھی تنوین کے بعد آئیں تو وہاں غنہ نہیں ہوتا چھ وہ ہوگے اور دو یہ ہوگے تنوین کے بعد جب بھی لام اور را آئے وہاں غنہ نہیں کرتے عیشہ تر اب تین نہیں پڑھنا بلکہ تر ہو گیا را کو تا کو را کے ساتھ ملا دیا را دیا را دیا را کو پر پڑھیں گے وَأَمَّا پہ غنہ کریں گے آگے من نون ساکن آیا ہاں یہ بھی سمجھ لیں جب تنوین کے بعد وہ چھ حرف آئیں گے حروف حلقی کے اس وقت بھی غنہ نہیں کرنا جب نون ساکن کے بعد یہ چھ لفظ آ جائیں اور اس وقت بھی غنہ نہیں کرنا اب دیکھ وَأَمَّا من من نون ساکن ہے اس کے بعد خا آ گیا حروف حلقی کا یہ حرف ہے اس کے اس وقت غنہ نہیں کریں گے من خفت موازین فأمو پہ غنہ کریں گے فأمه هاوية هاوية وما أدراك ما پہ مد کریں گے أدراك دال پہ قلقلہ اور را کو پر پڑھیں گے ما هي نار حامی نار یہاں تنوین ہے اور اس کے بعد ہا رفع حقیق ہے یہاں بھی غنہ نہیں کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية
وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو سورۃ القاریہ کی، اس کو بھی اچھی طرح سنیں دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ حافظ.